अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हम जवेरिया कबाल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मौजूद हूँ जी मक्कातुल मुकर्रमा मस्जिदुल हराम में, और बहुत ज़्यादा मेरी बहनें ये कह रही थी, पूछ रही थी कि भाई हम रमज़ान में जाने वाले हैं और हमें ख़दशा है कि हमें पीरियड्स भी हो सकते हैं, तो हमने किस तरीके से अपने सफ़र को मैनेज करना होगा। इंशाल्लाह आज की वीडियो में हम उसके हवाले से बात करेंगे। ख़वातीन के लिए बहुत ही मालूमाती वीडियो होने वाली है। अगर आप रमज़ान में जाने वाले हैं तो उसके हिसाब से भी बात करेंगे, नॉर्मल डेज़ के हिसाब से भी यकीनन आपको इसमें बातें मिल जाएंगी। तो जितनी ख़वातीन भी उम्रे पर जाने वाली हैं, आपने उन तक इस वीडियो को लाजमी शेयर करना है ताकि जितनी भी कन्फ्यूजन है हमारी बहनों की वो भी दूर हो सके, और अल्लाह ना करे कि अगर वो कुछ गलती करने वाली हैं तो उससे भी बच सके। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मक्का मदीना और उम्रा हज के कंटेंट के लिए आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना है। चलें जी वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो इस बात को लाजमी समझ लें कि जो पीरियड्स हैं वो यहाँ पर हो जाना किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं है। मुझे कुछ बहनें इस तरीके की मिलती है, वो कहती हैं कि भाई हमें पीरियड्स आने वाले हैं या पीरियड्स आ चुके हैं तो अल्लाह पाक हमें बहुत गुनाह देंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है, एक नेचुरल प्रोसेस है, और अगर आपको हो जाते हैं तो इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। असल प्रॉब्लम या असल जो टैबलेट्स वगैरह ख़वातीन लेती हैं वो होता इस मसले के लिए है कि जब आप एहराम की नियत करते हैं, जब आप अपने मुल्क से चल कर आ रहे होते हैं यहाँ पर, या आप ज़ियारात पर चले जाते हैं यानी कि हरम की हदूद से बाहर चले जाते हैं, या फिर आप मदीना से वापस यहाँ पर यानी कि हरम आ रहे होते हैं मक्कातुल मुकर्रमा, तो आपको नियत लाजिम करनी पड़ती है चाहे आपको पीरियड्स हो रहे हैं या नहीं हो रहे, क्योंकि उसका दम होता है। तो इस वजह से वो जो पीरियड्स डिले करने की टैबलेट्स होती हैं वो इस वजह से ली जाती है। लेकिन यहाँ पर एक बात कहूँगी, बहुत सारी मेरी बहनें पूछती हैं कि भाई क्या हम टैबलेट ले सकते हैं। तो हर जो बॉडी है वो डिफरेंट है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होती, किसी बहनों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो अक्सर क्या होता है कि जैसे बहुत सारी बहनें मैसेजेस करती हैं, वो कहती हैं भाई मेरी बहन को प्रॉब्लम हो गई, तो ज़रूरी नहीं आपको हो। कुछ कहती हैं हमारी भाभी को प्रॉब्लम हो गई, ज़रूरी नहीं आपको हो। कुछ कहती हैं भाई हमारी बहन, भाभी, चची, ताई, मामी किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई तो ज़रूरी नहीं है कि आपको ना हो। कहने का मकसद ये है कि हर इंसान की बॉडी डिफरेंट है, हर खातून के हार्मोन्स डिफरेंट तरह से रिएक्ट करते हैं। हो सकता है कि जो टैबलेट आपको सूट कर जाए वो आपकी बहन को, आपकी भाभी, आपके ख़ानदान में किसी को सूट ना करती हो सकता है उन सबको सूट करती हो, आपको ना करे। तो ये बेटर आपको बता सकती है आपकी गायनेकोलॉजिस्ट, डॉक्टर बता सकती हैं, वो आपको सही गाइड कर सकती है। किसी के भी कहने से कोई भी दवा ना ले, कोई भी इंजेक्शन ना लगवाएं। सिर्फ डॉक्टर अगर आपको रेकमेंड करती है, डॉक्टर कहती है कि आप ये मेडिसिन ले सकती हैं, तभी आप इस तरीके की मेडिसिन यूज़ कीजिएगा। अब एक बात समझ लेते हैं कि अगर आपको पीरियड्स हो गए, आप अपने मुल्क से निकल रही हैं, अगर आप पीरियड्स में हैं या आपको ऑन दी वे पीरियड्स हो जाते हैं, आप उम्रा की नियत में आ गई हैं, अब जितने दिन आप पाक नहीं होती, आपको नियत तो लाजिम करना है। नियत करने के लिए पाकी नापाकी ज़रूरी नहीं है, आपको नियत तो लाजिम करना है। अगर आप नियत नहीं करती हैं तो फिर उसका दम होता है, ठीक है, लेकिन आपको नियत लाजिम करना है। अगर आप नियत कर चुकी हैं, अब जितने भी दिन हैं, अगर एक दिन बचता है, 2 दिन बचते हैं, 3 दिन बचते हैं, तो इतने दिन आपको एहराम की पाबंदियों में रहना पड़ेगा। यानी कि आप खुशबू नहीं लगा सकती, आप चेहरे पर कपड़ा नहीं लगा सकती, आपके बाल नहीं टूटने चाहिए हैं, आप नाखून कट नहीं कर सकती, आप अगर अपने हस्बैंड के साथ आ रही हैं आप इज़्दिवाजी ताल्लुक़ कायम नहीं कर सकती। बहुत सारी चीज़ें हैं, यानी कि बहुत सारी चीज़ों का आपने ख्याल रखना होगा। उसके बाद यह है कि आपको मिक़ात या हरम की हुदूद से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप जब पाक हो जाते हैं, आप नियत कर चुकी हैं अपने मुल्क से निकलते हुए, तो आप होटल में ही गुस्ल करेंगी। गुस्ल करने के बाद आप आएंगी और अपने उम्रा के तमाम स्टेप्स कंप्लीट करेंगी। कोशिश करें कि आप अपने जो भी ट्रिप है, यानी कि जो भी रमज़ान के आपके जितने दिन का भी ट्रिप है, उसको इस तरीके से मैनेज करें कि उसमें पीरियड्स ना आए। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि या तो किसी की डेट्स आगे होती है या पीछे होती है, वो ज़्यादा चलने की वजह से जल्दी भी हो जाते हैं। अक्सर ऐसी बहनें मिलती हैं जो कहती हैं कि हमारी डेट नहीं थी लेकिन हमें पीरियड्स हो गए, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा चलते हैं। इस वजह से अक्सर इस तरीके की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो आप अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर कर आएँ। लेकिन इसमें ये बात समझना कि हमें गुनाह मिलेगा कि हमें यहाँ पीरियड्स हो गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। अपने साथ आप अपने पीरियड्स के अकॉर्डिंग जो भी यूज़ करती हैं, पैड्स यूज़ करती हैं या आजकल बहुत सारी चीज़ें जो भी आप यूज़ करती हैं वो लाजिम लेकर आएँ। एक बात ज़रूर कहूँगी, मैं कोशिश करती हूँ हर पीरियड वाली वीडियो में अपनी बहनों को ये बात लाजिम कहूँ, आप जब पैड्स वगैरह लेकर आती हैं प्लीज़ उसके लिए डार्क कलर के
ایسے شاپر لے کر آیا کریں جو کہ ٹرانسپیرنٹ نہ ہو، پلیز پلیز اس بات کا خیال رکھا کریں۔ اچھا، اگر آپ کو پیریڈس ہو گئے ہیں، اب آپ کیا نہیں کر سکتی؟ آپ روزہ نہیں رکھ سکتی، obviously آپ ناپاک ہیں، آپ روزہ نہیں رکھ سکتی، اللہ کی طرف سے آپ کو چھوٹ ہے۔ آپ طواف نہیں کر سکتی، آپ مسجد کے اندر نہیں آ رہی، ٹھیک ہے؟ اب مسجد کے اندر یعنی کہ مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے اندر کی جانب، لیکن باہر کی جانب آپ بیٹھ سکتی ہیں۔ کچھ میری بہنیں کہتی ہیں بھئی ہماری مدر ان لا یا ہماری جو بڑی بڑھیا ہے وہ کہتی ہے کہ ہوٹل سے بھی نہیں نکلنا، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ حرم کے باہر جب آپ نکلتے ہیں، جیسے کہ ابھی میں بیٹھی ہوں، یہ فہد گیٹ سے اندر کی جگہ ہے، ٹھیک ہے؟ آپ جب اس سے باہر نکلتے ہیں تو 6 نمبر واش روم، 7 نمبر واش روم، 4 نمبر واش روم، 5 نمبر واش روم کیا ہے؟ کوئی پاکیزگی جگہ تو نہیں ہے۔ اس طریقے سے مسجد نبوی میں آپ گنبد خضرا کے سامنے بیٹھ سکتی ہیں، یعنی کہ وہ جگہ جہاں پر مسجد کے ایریے کے اندر نہ جائیں، لیکن ریاض الجنہ نہ جائیں، لیکن باہر کی جو جگہ ہے وہاں پر آپ آرام سے بیٹھ سکتی ہیں۔ آپ ذکر کر سکتی ہیں، آپ تسبیحات پڑھ سکتی ہیں، آپ کے اوپر جو ذمہ داری اللہ نے دی، اگر آپ اپنی اولاد کو لے کر آئی ہیں، اپنے ماں باپ کو لے کر آئی ہیں، ان کو اچھے سے ٹریٹ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کی فیملی آپ کے ساتھ ہے، اگر آپ کی فیملی آپ کے ساتھ ہے، آپ ان کو اچھا سحری افطار کروانے کی کوشش کریں۔ یہاں پر بہت سارے لوگوں کو میں یہ دیکھتی ہوں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسجد الحرام یا مسجد نبوی کے اندر ہوں گے تو ہی ہمیں ثواب ملے گا۔ یہاں پر ہر نیکی کا ثواب ہے، کسی کے لیے ایک لمحے کی آسانی کرنے کا ثواب ہے، کسی سے اچھے اخلاق سے بات کرنے کا ثواب ہے۔ اچھا، یہاں پر کچھ لوگ پھر ایسے بھی ہوتے ہیں جو آپ کی ان چیزوں کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں، میں ان لوگوں کی بات نہیں، لیکن آپ یہاں پر ہر ایک نیکی کسی کے لیے چھوٹی سے چھوٹی آسانی کریں گی تو یقیناً اللہ پاک بھی آپ کے لیے بہت آسانی کرے گا۔ اگر آپ کو رمضان میں پیریڈز ہو گئے اور آپ یہاں پر ہیں، لیکن بے شک جب آپ یہاں پر آئی ہیں، ٹھیک ہے آپ روزہ نہیں رکھ سکتی، کوئی بات نہیں، لیکن جب آپ یہاں آئی ہیں تو میں آپ کو کہوں گی کہ آپ لازمی حرم کے باہر یعنی لازمی مسجد کے باہر جو جیسے مسجد نبوی میں 306 302 ان گیٹس پر جو ہے بہت زیادہ تعداد میں لوگ ماشاءاللہ سے افطار کرواتے ہیں، آپ وہاں جائیں افطار کریں۔ آپ مسجد الحرام میں جو نیا حرم ہے اس طرف بیٹھیں یا باہر کی طرف بیٹھیں، افطار کریں، رونقیں دیکھیں۔ کچھ ایسی بہنیں ہوتی ہیں جنہیں جو پیریڈز ہو جاتے ہیں پھر وہ اپنے ہوٹل سے نکلتی ہی نہیں ہے اس وجہ سے کہ بھئی اب تو ہمیں پیریڈز ہیں، ہمارے تو روزہ نہیں ہے۔ آپ کے روزہ نہیں ہے کیا ہوا، آپ افطار کی رونقیں دیکھیں، اپنی آنکھوں سے وہ مناظر دیکھیں جو آج تک آپ ویڈیوز پکچر میں دیکھتی آئی ہیں، یا جو مناظر دیکھنے آپ یہاں پر آئی ہیں۔ آپ روزہ نہیں افطار کر سکتے، آپ کے روزہ نہیں، آپ روزہ نہیں رکھ سکتی، کوئی بات نہیں، ایک نیچرل پروسیس ہے، اس میں کوئی گناہ کی بات نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ کوشش کریں کہ وہ مناظر دیکھیں، وہ چیزیں دیکھیں کہ اللہ نے آپ کو اپنی زندگی میں اچھی صحت کے ساتھ یہ مناظر نصیب کیے ہیں، نہ جانے زندگی میں پھر نصیب ہو نہ ہو تو لازمی کوشش کریں کہ وہ جو مناظر ہیں وہ آ کر آپ لازم دیکھیں۔ بہت ساری بہنیں یہ کرتی ہیں، یہاں پر میں جب بھی بہنوں کی ویڈیو بناتی ہوں تو یہ بات لازم کہتی ہوں، پلیز اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر نہ کریں۔ اگر آپ زیادہ عبادت کر رہی ہیں، دیکھیں آپ محنت زیادہ کر رہی ہیں، آپ عبادت بھی زیادہ کر رہی ہیں، آپ اپنے ہوٹل سے نکل کر بھی زیادہ آ رہی ہیں، آپ اپنے آپ کو تھکاوٹ میں بھی تبدیل کر مطلب آپ تھک بھی رہی ہیں، آپ اس محنت بھی کر رہی ہیں، لیکن پھر اگر آپ شو آف کر رہی ہیں تو فائدہ، آپ اپنی عبادت کو تکبر نہ بنائیں، غرور نہ بنائیں، جتنا کر رہی ہیں بس کوشش کریں کہ اتنی بہترین کوالٹی ہو اس کی کہ کوانٹٹی پر نہ جائیں، نہ اس کو تکبر بنائیں، لیکن کوالٹی اتنی اچھی ہو کہ بس انشاءاللہ اس کو قبول کر لیا جائے۔ جو آپ کے ساتھ ہے، آپ کے آس پاس ہے، کوشش کریں اگر آپ کچھ بنا سکتی ہیں تو افطار کروانا بہت زیادہ ثواب ہے۔ اگر آپ دودھ افورڈ کر سکتی ہیں تو آپ دودھ لے کر شربت بنا سکتی ہیں حرم میں، یعنی کہ باہر ڈسٹریبیوٹ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کو اللہ نے استطاعت دی، آپ کھجوریں لے کر ڈسٹریبیوٹ کر سکتی ہیں، بہترین صدقہ ہے، رمضان میں ہے، بہت ثواب ملنے والا ہے انشاءاللہ۔ بس یہ نہیں کہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ بہت کچھ کر سکتی ہیں، صرف روزہ نہیں رکھ سکتی، نماز نہیں پڑھ سکتی، طواف نہیں کر سکتی، اس کے علاوہ ذکر، اذکار، تسبیحات، صدقہ آپ بہت کچھ کر سکتی ہیں، اور بہت اچھی نیت کے ساتھ کریں گے انشاءاللہ تو بہت ثواب ملے گا۔ پلیز گلٹی نہ ہو، یہ ایک نیچرل پروسیس ہے جس کا ہونا نہ ہونے سے گناہ کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس کو ہو کر آپ بس اس طرح ہو جائیں کہ اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، کوئی عبادت نہیں کر سکتے، آپ درود پاک کی تسبیح کریں، استغفار کی تسبیح کریں، آپ جو تسبیح پڑھنا چاہتی ہیں وہ پڑھیں، آپ جو دعائیں کرنا چاہتی ہیں وہ دعائیں کریں، آپ زمزم یعنی کہ زمزم باہر گیلنز لگے ہوئے ہیں، آپ اپنے پاس اگر آپ کے پاس باٹلز ہیں آپ وہ بھریں، لوگوں کو زمزم پلا دیں، آپ
جیسے میں نے کہا کہ آپ شربت پلا سکتی ہیں، آپ دودھ، اگر آپ دودھ افورڈ کرتی ہیں آپ اچھا خاصا شربت بنا کر لے آئیں، وہ پلا دیں. جو چیز آپ افورڈ کر سکتی ہیں وہ لوگوں کو کھلا سکتی ہیں، پلا سکتی ہیں. افطار کروانا تو بہت زیادہ ثواب ہے، اور مسجد الحرام جیسی جگہ پر جہاں پر ایک نیکی کا ثواب ہی 1 لاکھ ہے، وہاں پر افطار کروانے کا ثواب کتنا ہی ہوگا. اگر آپ بھی رمضان میں آنے والی ہیں اور آپ کو پیریڈز ہونے والے ہیں تو پریشان نہ ہو. اگر آپ کے آس پاس کوئی خواتین عمرہ کے سفر پر آنے والی ہیں تو ان تک بھی یہ ویڈیو لازمی شیئر کیجیے کہ انشاءاللہ اس سے ان کو بہت ہیلپ ملے گی. بہت زیادہ بہنیں ایسی ملتی ہیں، میسیجز آتے ہیں جو کنفیوز ہوتی ہیں کہ ہم ہوٹل سے نہیں نکل سکتے، ہم باہر نہیں نکل سکتے، ہم ایسے نہیں ہو سکتے. تو ایسا کچھ نہیں ہے، باہر نکلیں، گلیاں دیکھیں، حرم کے باہر آئیں، بیٹھیں، دعائیں مانگیں، صدقات کریں، جو کر سکتی ہیں وہ کریں. اللہ نے اگر آپ کو چھوٹ دی ہے اس میں کوئی مسئلے کی بات نہیں اور کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہیلپ فل رہی ہوگی. یہ ویڈیو یا کوئی بھی ویڈیو یا کوئی بھی ایک بات بھی کبھی آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہو، آسانی کر گئی ہو، تو پلیز مجھے، میری فیملی، اسپیشلی میرے پیرنٹس کو آپ نے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ پاک ہم سب کو رمضان مکہ و مدینہ اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ، اچھی صحت کے ساتھ، خوشیوں کے ساتھ، سکون کے ساتھ، ہر طرح کے خیر کے ساتھ دیکھنا نصیب کرے، بار بار نصیب کرے. بس یہی دعا رہتی ہے آپ سب کے لیے بھی. آپ سب بھی میرے لیے دعا کیجیے گا. اگلی انفارمیٹیو ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر دیجیے گا. فی امان اللہ.